गाइस मैं हूँ फ़हीम शाह और आप देख रहे हैं सुपर चैनल फ़हीम शाह के साथ। गाइस जो आज का जो हमारा जो विज़िट था वो था हज़रत बाबा सैयद साबरी शाह वली सरकार, जो गाइस ये मीनार पाकिस्तान के पहलू में है गाइस, जो फूड स्ट्रीट के पहलू में है गाइस। तो गाइस आपने मुझे बताना है कि आज की आपको मेरी वीडियो गाइस कैसी लगी है। मैं हूँ फ़हीम शाह और आप देख रहे हैं सुपर चैनल फ़हीम शाह के साथ। गाइस चलते हैं अंदर में गाइस, देखते हैं गाइस ये जो है सैयद क्या कहते हैं ये अपने साबरी शाह वली सरकार। तो गाइस आपने मेरे साथ रहना है और वीडियो गाइस आपने एंड तक देखनी है। गाइस आगे देखते हैं गाइस। तो हम अब यहाँ पर आ गए हैं जिनकी जो दरगाह है साबिर शाह वली सरकार की। तो चलते हैं साबिर शाह वली सरकार और आपने मुझे बताना है कि आज की जो वीडियो है वो कैसी है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा, आप लोगों ने मेरे साथ रहना है। तो चलते हैं आगे। हमारा वो आस्थाना शुरू हो चुका है साबिर शाह वली सरकार का। तो गाइज़ ये हाथा है अपने सैयद साबिर शाह वली सरकार का। तो गाइज़ यहाँ पे मज़ारात वगैरह भी हैं यहाँ पे। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा आपको कि तो गाइज़ आने मेरे साथ रहना है। शूज़ उतार लें, पहले शूज़ उतार लें। तो हम जा रहे हैं के पास। तो गाइस मैं हूँ फ़हीम शाह और आप देख रहे हैं सुपर चैनल फ़हीम शाह के साथ। तो गाइस वीडियो आपने पूरी देखनी है और आपने वीडियो को स्किप गाइस आपने नहीं करना। तो बढ़ते हैं आगे। गाइस यहाँ पे दुआ वगैरह भी मांग लेते हैं। और गाइस यहाँ पे ये सैयद हसनैन शाह अदरीस के जमहूरी हज़रत बाबा सैयद साबिर शाह वली जो शहीद हो चुके थे। तो गाइस इनका जो आस्थाना है वो इनका आस्थाना अपने ये बादशाही मस्जिद और फूड स्ट्रीट के पहलू में है। तो गाइस आपने यहाँ पे आना है और यहाँ पे आके आपने इसका विज़िट वगैरह करें, देखें आगे। तो गाइस यहाँ पे चिराग बत्ती वगैरह भी गाइस यहाँ पे होती है। लोग काफ़ी दूर दराज से गाइस यहाँ पर गाइस आते हैं और अपनी मुरादें गाइस पाते हैं गाइस यहाँ पे। तो गाइस वीडियो कैसी लगी है आपने मुझे कमेंट्स में बताना है। तो गाइस मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ। तो गाइस मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ गाइस आपको। गाइस ये इनका अंदरूनी हिस्सा है, ये अपने हज़रत बाबा साबिर शाह वली सरकार का। तो गाइस मैं हूँ फ़हीम शाह और आप देख रहे हैं सुपर चैनल फ़हीम शाह के साथ। तो गाइज़ वीडियो कैसी लगी है आपने मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है। मैं हूँ फ़हीम शाह और आप देखते हैं सुपर चैनल फ़हीम शाह के साथ। तो गाइज़ तो बात चल रही थी अपने साबिर शाह वली सरकार की।
تو گائز آپ یہاں پہ آئیں گے, یہاں پہ آپ کو بہت ہی سکون گائز یہاں پہ آپ کو ملے گا. تو گائز یہاں پہ آپ کی جو مرادیں وغیرہ بھی وہ بھی گائز ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی گائز پوری ہوں گی. تو گائز آپ یہاں پہ آگے گائز آپ وزٹ کریں. تو گائز میں ہوں فہیم شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں سپر چینل فہیم شاہ کے ساتھ. گائز آپ اپنا خیال رکھنا ہے, اپنے ڈیڈی کا خیال رکھنا ہے, اپنے صحت کا خیال رکھنا ہے, اور گائز آپ نے مجھے فہیم شاہ کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. گائز میں ہوں فہیم شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں سپر چینل. گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام نظام علی. نظام علی صاحب, یہ کب سے آپ یہاں پہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں؟ یہ 50 سال ہو گئے. 50 سال ہو گئے ہیں آپ کو. اچھا. تو یہاں پہ کافی دور دراز سے لوگ آتے ہوں گے یہاں پر. ہاں جی, بہت دور سے آتے ہیں. کوئی جنگ سے آ رہے ہیں, کوئی گاندھی سے آ رہے ہیں, کوئی ملتان سے, ایسے مختلف شہروں میں. اچھا, تو یہاں پہ کوئی انتظام, کوئی رہنے کا یا کوئی ٹھہرنے کا کوئی انتظام ہے کوئی یہاں پر؟ نہیں. جیسے کہ حجرے بنا دیتے ہیں, کوئی کمرے بنا دیتے ہیں, کوئی لوگ دور دراز سے لوگ آتے ہیں تو یہاں پر آ کے اپنا یہاں پہ اللہ اللہ کریں بیٹھ کے, تو ایسا کچھ سسٹم جو سا یہاں پہ نہیں ہے, یعنی کہ یہاں ٹھہرنے کی جگہ کوئی بھی نہیں ہے. نہیں, ٹھہرنے والی جگہ نہیں ہے. اور اس کے دعا خیر مانگ کے چلے جاتے ہیں لوگ. اچھا. تو ہماری بات ہو رہی تھی ہمارے پیارے بھائی جان سے. تو گائز تو ان کی یہ ڈیوٹی گائز یہ 58 سے گائز یہاں پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں. سمجھیں کہ یہ جنت میں جگہ بنا رہے ہیں گائز, یعنی کہ یہ ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں. کلاس بتی وغیرہ گائز یہ کرتے ہیں, یہاں کی صفائی وغیرہ بھی کرتے ہیں گائز, اور تعویذ وغیرہ کی بھی گائز کو خیال وغیرہ رکھتے ہیں یہاں کے. تو یعنی کہ گائز کہنے کا مطلب یہ میری بات ہے کہ یہ بہت خیال یہاں پہ رکھتے ہیں, اور 50 سال سے یہ یہاں پہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. سر بہت شکریہ. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بادشاہی مسجد کے پہلو کے اندر ان کا مزار ہے. گائز میں آپ کو پیچھے ویو دکھا رہا ہوں, پیچھے ویو دیکھیں آپ. یہ بادشاہی مسجد کے مینار نظر آ رہے ہیں آپ کو. اور دوسری بات گائز یہ کہ یہاں پر یہ شرارہ وغیرہ بھی گائز یہاں پر ہوتا ہے, مٹیاں وغیرہ بھی, یہ وہ ہر چیز گائز یہاں پہ شراب وغیرہ بھی گائز یہاں پہ ہوتی ہے. تو گائز میں تھوڑا سا آپ کو آگے دکھاتا ہوں. یہ درخت ہے, بور کا درخت. اور گائز آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آج کی آپ کو میری گائز ویڈیو کیسی لگی ہے. میں ہوں فہیم شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں سپر چینل فہیم شاہ کے ساتھ. تو گائز آپ نے ان کا خاص خیال رکھنا ہے. گائز مجھے دعا میں یاد رکھنا ہے. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اور گائز آپ نے سبسکرائب کرنا ہے, لائک کرنا ہے, اور بیل کے بٹن کو پریس کرنا ہے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.